السلام علیکم دوستو، اب ٹک ٹاک سے ہزاروں پیسے آپ کما سکتے ہیں۔ جی ہاں، ٹک ٹاک سے اب ہزاروں روپے آپ کما سکتے ہیں، ہزاروں نہیں لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ ٹک ٹاک کی بہترین جو کہ نئی اپڈیٹس آئی ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ دوستو، ٹک ٹاک میں جہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے پیسے کمائے ہیں میں نے، ابھی تک صرف ایک ہی ٹاسک پورا کرنے جا رہا ہوں۔ آپ بھی یہ ٹاسک پورے کر سکتے ہیں، جن میں پہلا ٹاسک پورا کرنے پر آپ کو اضافی 200 روپے ملیں گے، دوسرا ٹاسک پورا کرنے پر آپ کو اضافی 1500 روپے ملیں گے، اور تیسرا ٹاسک پورا کرنے پر آپ کو اضافی 5000 روپے ملیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اگر آپ 27 مئی تک سب سے زیادہ انوائٹ کرتے ہیں تو آپ کو 1,20,000 روپے ملیں گے۔ جی ہاں، 1,20,000۔ اگر آپ دوسرے نمبر پر آتے ہیں تو آپ کو 96,000 روپے ملیں گے۔ دوستو، ٹک ٹاک کی یہ بہترین اپڈیٹ آئی ہیں جس سے آپ لاکھوں روپے کما سکتے ہیں، وہ بھی کچھ ہی دنوں میں لاکھوں روپے ٹک ٹاک سے کما سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ جو کہ میں نے لنک ڈسکرپشن میں دیا ہے، اس پر کلک کر آپ ٹک ٹاک کو اوپن کر کے یہ انویٹیشن کوڈ جو کہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اس پر کلک کر کے یہ انویٹیشن کوڈ اگر وہاں پر آپ دیں گے تو اس کے ساتھ ہی آپ کو 100 روپے اضافی مل جائیں گے اسی وقت، جو کہ آپ اسی وقت لوڈ یا جیز کیش میں نکال سکتے ہیں۔ یہ والا انویٹیشن کوڈ آپ نے دینا ہے۔ اس کے بعد جب آپ کی ٹک ٹاک اوپن ہو جائے گی، اس کے بعد یہاں سے آپ کسی کو بھی اپ ڈیٹ کریں گے تو اس کے 6000 پوائنٹ آپ کو ملیں گے۔ جب آپ ایک پوسٹ ڈالیں گے تو آپ کو 12,000 پوائنٹ آپ کو مل جائیں گے۔ ٹک ٹاک پر آپ زیادہ سے زیادہ انوائٹ کریں گے تو آپ زیادہ سے زیادہ پیسے کما سکتے ہیں، 1,20,000 روپے تک کما سکتے ہیں اگر آپ پہلے نمبر پر آ جاتے ہیں 22 مئی تک انوائٹ کرنے والوں میں۔ تو اس کے لیے جلدی کریں، ابھی آپ ٹک ٹاک پر جائیں، وہاں پر ایپ کو اوپن کریں، اس کے بعد یہ انویٹیشن کوڈ دیجئے اور پیسہ کمائیں۔